أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورت بقرہ آیت نمبر 22 کا ترجمہ. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وہی تو ہے جس نے تمہارے لیے زمین کا فرش بچھایا، آسمان کی چھت بنائی، اوپر سے پانی برسایا اور اس کے ذریعے سے ہر طرح کی پیداوار نکال کر تمہارے لیے رزق باہم پہنچایا. پس جب تم یہ جانتے ہو تو دوسروں کو اللہ کا مد مقابل نہ ٹھہراؤ. الذي جعل لكم الأرض فراشا، جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا. الذي جعل لكم الأرض فراشا، جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا. والسماء بناء، اور آسمان کو چھت بنایا. والسماء اور آسمان کو چھت بنایا. وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، اور آسمان سے می برسا کر تمہارے کھانے کے لیے ہر طرح کے میوے پیدا کیے. وانزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، اور آسمان سے می برسا کر تمہارے کھانے کے لیے ہر طرح کے میوے پیدا کیے. فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون. پس کسی کو اللہ کا ہمسر نہ بناؤ اور تم جانتے تو ہو. فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون. پس کسی کو اللہ کا ہمسر نہ بناؤ اور تم جانتے تو ہو، بے شک